صلى الله عليه يا رسول جنہ باب نے یہ باہر والے برآمد میں شاید انہوں نے نہ پڑھا ان کی آواز نہیں آئی ایک دفعہ پھر سارے مل کے اپنے اپنے مرحومین کی بخشش کے لیے درود پاک پڑھ لیجیے سارے صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی صاحب صاحب آگے حضور کی بڑی معیاری نعت سنتے ہیں. آپ کی عادت ہے معیاری نعت سنانا. میں کوشش کروں گا آپ کے معیار پہ پورا اتروں. ایک کلام ہے بڑا زبان زد عام ہوا وہ اس کا بھی ہے تھوڑا سا والا. میں حافظ جی کو ایک کلام کا حکم ہے وہ پیش کر کے پھر جگر سے گزرو میرے حال لوگ چومتے ہیں جگر سے گزرو میرے حال لوگ چومتے ہیں کیوں کہ میں چند گھڑیاں میں چند گھڑیاں مدینے میں کیا گزارا آیا میں چند گھڑیاں مدینے میں کیا گزارا آیا میں چند
گھڑیاں مدینے کیا گزارا تمہارا نام تمہارا نام بھائی کہہ رہے ہیں دوبارہ پڑھیے شعر آپ کا ہے دل کہہ دے ذرا سبحان اللہ ہے دل کہہ دے ذرا سبحان اللہ میں آپ کی مرضی والے کلام پڑھوں گا لیکن کبھی کبھی ایسا بھی سن لینا چاہیے جو میں پڑھ رہا ہوں یہ بھائی کہہ رہے ہیں بڑی بھائی بہت بڑی بات ہے آپ بہت اچھا سن رہے ہیں سنیے گا جی ترسے گزرو میرے حال چومتے ہیں ترسے گزرو میرے حال لوگ چومتے ہیں چند گھڑیاں چند گھڑیاں چند گھڑیاں مدینے میں کیا گزارا آیا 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 میں چند گھڑیاں چند گھڑیاں کیا گزارا یہ شاعری کا اصول ہوتا ہے جو شعر پڑھا جائے پھر اگلا شعر اس سے ہیوی ہو وسیم بھائی اللہ آپ کا مسودہ آپ کے ذہن میں بھر دے اب یہ دیکھیے گا موبائل پہ رہنے شعر دیکھیے گا میں نے کافیہ پڑھا ہے بہار آیا نکھار آیا یہ میرا حسب حال ہے جو میں پڑھنے لگا ہوں وارث بھائی آپ تائید فرمائیں گے آپ سب تائید فرمائیں گے فیض بھائی یہ حسب حال ہے کیا کہ کوئی یقین نہ کرتا تھا میری باتوں پر رسول اللہ یا رسول اللہ تمہارا نام لیا سب کو اعتبار آیا تمہارا نام لیا سب کو اعتبار آیا آیا تمہارا نام لیا سب کو کہ کوئی یقین نہ کرتا تھا میری باتوں پر کوئی یقین نہ کرتا تھا میری باتوں پر جب ان کا نام لیا ڈر نہیں رہنا چاہیے آپ کو اس کا میں ایک اور شعر بھی پڑھ دیتا ہوں آپ کی خاموشی دیکھتے ہوئے ایک اور شعر پڑھ رہا ہوں شعر دیکھیے گا آپ جی کہ گیا جو آپ کا دشمن آپ سے ملنے گیا جو آپ کا دشمن بھی آپ سے ملنے پلٹ تو آیا پلٹ تو آیا پلٹ پلٹ تو آیا مگر دل وہی پہ ہار آیا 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 تو آیا مگر دل وہی پہ شہید کرال شہید یار نے
اک تلوار بھی نہیں تے کوئی خالی جان دا وار بھی نہیں بھلا دوبارہ مگر دل وہی پیارا بنا اسی کلام سے یہ جھوٹ نہیں ہوگا اسی کی فرمائش یہ کر رہے ہیں دوست اس کے بعد میں ایک شعر منقبت کا پڑھ کے میں مائک دے دوں گا بڑی جلدی کے ساتھ وارث بھائی سنائیں گے آپ کو سامنے ہو اگر روح خیر بشر اچھا یہ چھوٹی بات نہیں ہے حضور سامنے آ جائیں اور کیا چاہیے اب سمجھ کے ذرا سنیے گا سامنے ہو گئے روح خیر بشر تو عبادت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو گئے روح خیر بشر یہ مصرع آپ نے کہنا ہے تو اس کی عبادت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو وہ جو روبرو دل میں ہے آرزو وہ جو روبرو تو دلا آپ نے خاموش رہنا ہے آپ نے ان سے سننا ہے اگلا مصرع آپ نے کہنا ہے آئے آقا گئے تو عیادت کا کتنا سبحان اللہ مزہ آئے گا میرے لیے خبر آئے آقا گئے میرے لیے جنت کے دروازے پر روکا جائے گا فرشتے پوچھیں گے کہاں چلے ہو گل سننا لیجیے فرشتے پوچھیں گے کہاں چلے ہو جواب کیا ملے گا باپ جنت پہ جنت رضوان روکے ہمیں باپ جنت پہ رضوان روکے ہمیں ٹھہر جائیں گے لیکن سنو دوستو دوستو
جب محمد ان ہاتھوں کو یہ مثل مل کے گئی ہے جب محمد کہیں گے کہ میرے ہیں یہ پھر اجازت کا کتنا کتنا مزہ آئے گا جب محمد کہیں گے کہ میرے ہیں یہ جب محمد کہیں اچھا میں جھوٹ نہیں بول رہا کاری صاحب کہہ رہے ہیں دوبارہ پڑھیں آپ کا ہے دل جو بندہ چاہتا ہے وہ رکھ کہہ رہے سبحان اللہ باپ جنت پہ رضوان دو کے ہمیں باپ جنت پہ رضوان رو کے ہمیں پھیل جائیں گے سنو محمد کہیں گے جب محمد کہیں گے پھر اجازت کتنا کتنا کر کے یار نتارے لے جا کسی اور جلاس چاہو چکلی سے سلام کروائیں گے میں تمہیں ایک در بتاتا ہوں جہاں سے نفسی نفسی نہیں بلکہ امتی امتی کی سزا کی ہے عقیدہ ہمارا اہل سنت اب اس پہ نقش بندیوں نے داد نہ دی یا چشتی نہ بولے یا سہروردی نہ بولے یا قادری نہ بولے پھر اس کی اپنی مرضی ہے بھائی فیض صاحب شیر دیکھے گا صدیق نعرہ تحقیر حق چار یار نعرہ تحقیر حق چار یار صدیق آنکھوں میں عثمان ہو سبھی معتبر اللہ جو معتبر جان گیا ہے یا آئی وہ ہے جو معتبر جان گیا ہے یہ سبھی معتبر یہ سبھی معتبر سفر ہو اگر سفر ہو اگر پھر رفاقت کا کتنا مزہ
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدر سیدی مرشدی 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 خدمت پاکستان خدمت اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد اعظم چشتی سیالی صاحب قدیری اعظم آپ سوات آپ ہمارے درمیان تشریف فرما ہوئے دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید جناب آصف خان سرحدی سے اس کلام کا آخری شعر سنیے گا مجھے اشارہ ہوا ہے کچھ اور لیکن میں زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا آج اچھا میں پڑھتا ہوں بیٹھ جائیں ذرا توجہ جب محمد کہے محمد کہے میرے ہیں قدموں پہ یاد رکھ کر میں اس کلام کا آخری شعر پڑھوں ایک محفل یہاں سجی ہے صدارت حافظ صاحب تشریف فرمائیں ایک محشر میں سجے گی جہاں صدارت حضور فرما رہے ہوں گے اچھا اس محفل کا میں رنگ پیش کروں شیر کی شکل میں اور پھر میں منصوب ہوں آپ کے حکم سے اگلی باری سنیے جدرہ وہ محفل ذرا ذہن میں رکھے گا حافظ صاحب حضرت علامہ صاحب آپ بھی تشریف لائیں میرے سیال شریف کے دولہ آپ بھی تشریف لائیں سنیے جدرہ بات میں محفل کی منظر کشی شاعر نے کی کیا محفل ناد محفل ناد محشر میں ہو جس گھڑی مجلس ہو جس وقت میرے نبی پھر حضور فرمائیں کہ تیری یہی نعت پڑھ اے میرے امت اب پتہ نہیں کس کس نے پڑھی ہے پھر یہی نعت پڑھ اے میرے امتی تو سما آخر میں میں ایک کلام کا حکم ہے وہ پڑھ پڑھ میں نے منقبہ سیدنا صدیق اکبر کا ایک شعر پڑھ کے مائک کے حوالے کر دینا ہے سین بچھان لئی بچھانے کمی نک دے لوگ تعارف لئی منو نصف دسان لئی دکھ ہر سفر دے وچ اے لجپالا منو نال لے جان لئی نالین اٹھان لئی رکھ مل کے کہنے ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت اس کی مصرہ کہنے میں نے زیادہ دیکھ لیں پڑھئے ذرا ہوں خاک مگر عالم انوار ہوں خاک مگر کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت یہ بزم ہے علی پور سیدہ والوں کی اور جس شعر پہ میں نے وہاں سے مہر لگوائی ہے علی پور سیدہ شریف سے
بس وہی شعر پڑھوں گا اور یہ میرے ایمان کا جز بھی ہے جز بھی بلکہ ایسا ہے کہ جان چلی جائے تو چلی جائے مگر اس پہ حرف نہ آئے کیا کہ نامو سے رسالت پر ہم جان لگا دیں گے نامو سے رسالت پر ہم جان لگا دیں گے بھلا کیوں سارے یار حضور دے حضور دے سونے پر یار غار دیا کیا باتانے کی تا پیار نبی نال بڑے آنے بسیم بھائی پیار نبی بڑے آنے اے دے پیار دیا کیا ایتے ہاتھ کھڑا ہونا چاہی دا شاہ بات آنے کیتا پیار نبی بڑے آنے یاد دا واقعی آخری شیر اور اجازت چاہاں گا اس تو بٹا شیر میں دامن جائی سنا درہ کہ صدیق جلالہ حسنی جڑی عشق نبی مسنی دنگ مار کے سپنے خود آئے ڈنگ مار کے سپنے خود آئے بیٹے پیردار